بیرون ملک فرار ہونے کا خدشہ، نون لیگ کے چار اہم رہنماؤں کے نام ای سی ایل میں شامل، شاہد خاقان عباسی، حمزہ شہباز، سلمان شہباز اور مفتاح اسماعیل کے نام ای سی ایل میں ڈالے گئے۔ سلمان شہباز پہلے ہی بیرون ملک جا چکے ہیں، نیب کی سفارش پر نام ای سی ایل میں ڈالے گئے، ایل این جی کرپشن اور منی لانڈرنگ کے الزامات۔ نیب اہلکار پر تشدد کرنے کے الزام میں حمزہ شہباز کے ذاتی محافظوں پر مال ٹاؤن تھانے میں مقدمہ درج، نیب کے ڈرائیور ممتاز حسین کی درخواست پر مقدمہ درج کیا گیا، ایف آئی آر میں تشدد، کار سرکار میں مداخلت اور توڑ پھوڑ کی دفعات شامل۔ ادویات کی قیمتوں میں حد خود اضافہ کرنے والی 33 کمپنیوں کے خلاف ایکشن، ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی کا پورے ملک میں کریک ڈاؤن، 143 ادویات قبضے میں لے لیں، پروڈکشن بند کر دی گئی۔ نئے کپڑے کیوں نہیں دلوائے، خیرپور نازن شاہ میں بیوی نے کلہاڑی سے شوہر کو قتل کر دیا، شاہ نواز جنیجو کی لاش پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل، ملزمہ بلقیس گرفتار۔ کوٹ اڈو میں خاتون کے قتل کا معمہ حل، خامن نے جھگڑے کے دوران گلا دبا کر بیوی کو قتل کر دیا، لاش پنکے سے لٹکا کر خودکشی کا رنگ دیا، ابو نے امی کو مارا، 4 سالہ بچی نے قاتل باپ کی نشاندہی کر دی۔ بہاول نگر میں منچن آباد روڈ پر کار اور ویگن میں تصادم، ایک ہی خاندان کے 3 افراد ہلاک، 2 شدید زخمی، حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا، زخمی ڈی ایچ کیو میں داخل۔ اور شہر قائد میں گرمی کی لہر برقرار، آج پارہ 38 کو چھونے کا امکان، آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران مطلع گرد آلود اور موسم خشک رہے گا۔